अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो अपने से जुड़े खूबसूरत रिश्तों के लिए दी गई मोहब्बत की कुर्बानी की एक बेहतरीन कहानी है। कहानी शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो उसको सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। वो न जाने कब से मिट्ठू मियाँ को अपने नाम का विर्द करवा रही थी, लेकिन मिट्ठू मियाँ एक तरफ और उसकी जिद एक तरफ। वो तो जीते जागते गोश्त पोस के इंसानों से हमेशा अपना आप मनवाती आई थी, फिर ये मुँह मिट्ठू मियाँ की बसात ही क्या थी। लेकिन मिट्ठू मियाँ का भी जैसे अटल फैसला था कि वो बाला बाला पर ही अटके थे। प्यारे मिट्ठू, बाला नहीं, जुबाला। वो चीखते चीखते जैसे जिद पे आ गई थी। मैं कहूँ अब चुप भी कर मुई, तेरी हरकतें क्या नाक में दम कर देने के लिए नाकाफी पड़ गईं, जो अब ये मुँह मिट्ठू की चीखो पुकार भी शामिल हो जाए घर में। अरे नहीं अम्मा, अब तो मैं भी जिद पे आ गई हूँ। आखिर आप ही को देखकर कैसा नीला नीला कहकर चहकता है, आज मैं भी। बाजी, इस तरह तो वो तुम्हें भी बाला बाला कहता है, फिर तुम मुतमईन क्यों नहीं हो जाती? 14 साला रोहेला ने भी उसे कायल करने की कोशिश की। एलो, इतना प्यारा नाम है मेरा और मैं बाला छकड़ा बनी फिरूं, भला क्यों? वो हनकारा भरती एड़ियों के बल फिर से मिट्ठू मियाँ की तरफ घूम गई। जू बाला। लेकिन अम्मा की बर्दाश्त से अब कतई बाहर था। वो छालिया और सरोता उठाती आहिस्ता से बैरूनी कमरे की तरफ बढ़ गई और वो जो चीखते चीखते जैसे थक सी गई थी, आखिर मिट्ठू मियाँ को उबाला तक लाकर बख्श ही दिया। बाजी, आखिर इसने तुम्हें जुबाला तो नहीं कहा ना? किताबों से सर उठाकर रोहेला ने अपनी गोल गोल आंखें हमेशा की तरह नचाईं। क्यों भाई, मैंने भी तो इसे उबाला पर लाकर ही छोड़ा ना। जुबाला कब हार मानने वाली थी? जूबी, इससे तो अच्छा था कि तुम बाला पर ही हार मान लेती। अब तो मिट्ठू मियाँ तुम्हें ख्वामख्वाह सारा दिन उबाला करेंगे। शहनीला, जो दूर बावर्ची खाने की छोटी सी खिड़की की जंगालू जालियों से लगी मुसलसल पौन घंटे से उसकी नाकाम कोशिशों पे मुस्कुरा रही थी, उसने भी टुकड़ा लगाया तो उसे यकदम से अपनी सारी कोशिशों पे पानी फिरता नजर आया। एक तो अम्मा ने ना जाने कहाँ से चुन फटक कर नाम रखना था मेरा, भला ये भी कोई नाम हुआ, जूबाला? उसने नाम से कहीं ज्यादा अपने मुंह का जाविया बिगाड़ डाला और बुड़बुड़ाती हुई बावर्ची खाने में आकर इतनी जोर से अम्मा की लचर लचर करती पीढ़ी घसीटी कि अम्मा हड़बड़ा कर कमरे से बाहर निकल आई। अरे अब क्या आफत आन पड़ी? अम्मा, बाजी ने तुम्हारी अकलौती पीढ़ी तोड़ डाली। रोहेला ने हमेशा की तरह अम्मा से उसकी शिकायत लगाना जरूरी समझा। नाज जाए इसकी हरकतों का, कभी जो ढंग से कोई काम अंजाम दिया हो, एक जरा किसी काम को हाथ लगाने आई होगी, मेरी अच्छी भली चीज का नुकसान कर दिया। अम्मा भिन भिन करती इधर ही चली आ रही थी और वो अम्मा की खुशफहमी पे खी खी करती घुटनों में धसी जा रही थी। भला वो क्यों काम को हाथ लगाएगी? काम से तो उसे अल्लाह वास्ते का बैर था। शहनीला ने तंबीही नजरों से उसे घूरा। अम्मा हाथ नचाती मुसल्लम उसके सर पर खड़ी थी। मैं कहूँ जरा बहन की सोबत में तो टिक जाया कर कि इसकी सलीका शारी का साया ही पड़ जाए तुझ पर। सारा दिन धमा चौकड़ी करती फिरती है, बच्ची नहीं रही अब तू। अम्मा आज बिल्कुल गजबनाक हो रही थी और वो उनके धमोके के जद में आ जाने के डर से जमीन से चिपकी जा रही थी। अम्मा अब बस भी कर दो, एक पीढ़ी ही तो जाया हुई है, यहाँ तो पूरे का पूरा इंसान जाया हो जाता है। और बस अब तू बंद कर अपना फलसफा। अम्मा ने बीच में आती आपी को डांटा। तूने ही सर चढ़ा रखा है इसको। अब जुबाला के लिए वहां से आहिस्ता से खिसक जाने में ही आफियत थी। एक तरफ अम्मा की फिटकार और दूसरी तरफ आपी का फलसफा। वो कब आती थी इन बातों की? उसके तो शबो रोज खुद उसके अपने पैदा करदा हंगामों की नजर हो जाते थे। वो जो पड़ोसन के सहन से कच्ची कैरियां तोड़कर लाती और जब अम्मा भरी दोपहर में लंबे लंबे खराटे भर रही होती और आपी दोपहर के हब्स ज़दा उबले कमरे में घुसी किताबों के चूल्हे पर मजीद अपने जहन को उबाला करती, तो वो चुपके से रोहेला का हाथ थामे किचन में घुस आती और उल्टे सीधे तरीकों से कच्ची कैरियों के खट्टे मीठे अम्बे बनाती।
कभी अकबी सहन की चारदीवारी पर लटकी दूसरी तरफ खाला जरीना और उनकी बहू के बीच की लंबी चौड़ी लान तरानियां सुना करती, तो कभी फजलदीन के खून पसीने से सींचे गए गुलाबों की हसूल याबी के लिए रोहेला को उसके बागों में उतारने की कोशिश में उसे कैरियों और करौंदों की कितनी लालचें दे डालती। लेकिन उकाब की नज़र रखने वाला फजलदीन भला कब अपने रंग बरंगे गुलाब उसके हाथ लगने देता था। ऐसा चीख चीख कर अपनी मेहनत की दुहाइयाँ देना शुरू करता कि अम्मा की फिटकार के डर से वो रोहेला को चार दीवारी से आधी लटकी छोड़कर ही धम धम करती भाग खड़ी होती और फिर शहनीला को ऐन सामने पाकर जैसे हार सी जाती। आपी कैसे बड़े बड़े गुलाब हैं, गुलाबी, मैरून, सुर्ख, हर रंग के। मैं तो बस देख रही थी। ख्वामख्वाही शोर मचाने लगता है वो फजलदीन, लेकिन अब ठीक है तो मुझे भी जिद हो गई है अब। वो हमेशा की तरह एड़ियों के बल घूम गई। नहीं जूबी, हर जिद अच्छी नहीं होती और फिर हर खुशी पा लेने में ही तो नहीं है ना जान। फजलदीन की खुशी उन खिलते गुलाबों में ही तो है। हर खिलता हुआ फूल उसके तमाम दिन की मोहब्बत का खराज होता है। तुम महसूस करो उसकी खुशियों को, उसके एहसासात को, फिर तुम्हारी अपनी खुशियों, अपनी ख्वाहिशात के कोई मायने नहीं रह जाएंगे। और वो जो हर बात को अना का मसला बनाकर जीने की आदी थी, चुपचाप आपी के फलसफे को झेलती रही। गर्मियों की छुट्टियां अब ख़त्म होने को थीं। एक तरफ अम्मा को जहां उसकी उधमबाजियों से निजात मिलने की खुशी थी, वहीं जुबाला के लिए फिर से कॉलेज की दौड़, मिस मारिया के पेंट ज़दा चेहरे का तस्वुर और बात बात पर सरजवाद के सवालों की बुछाड़ उसे अंदर तक होलाए दे रहा था। और इन सब से ज़्यादा ज़मान अली के सुनहरे नाजुक कमानी के शीशे के पीछे से झांकती दो मोटी मोटी आंखें, वो जो हमेशा किताबी कीड़ा बना दुनिया जहाँ की मासूमियत चेहरे पर सजाए मुसलसल कभी लाइब्रेरी और कभी स्टाफ रूम के चक्कर लगाता नजर आता। बस एक लम्हे एक बिजली सी कूंदी थी उसकी आंखों में, जैसे अभी अभी हफ्त इकलीम की दौलत मिली हो उसे। अब वो इतनी भी ना समझ नहीं थी कि उसकी अचानक चमक उठती आंखों का मफहूम ना समझती हो, लेकिन ना जाने क्यों उसे देखकर उसे उलझन सी महसूस होती थी। वो जिसका ज़ाहिर व बातिन एक था, उसे दोहरी शख्सियत कभी नहीं भाती थी। कैसा मस्कीन सूरत बनाए फिरता है, लेकिन लड़कियां देखकर आपी वो जहर लगता है मुझे। वो अच्छे बुरे हर ख्यालात आपी पर ज़रूर वाजे करती। चलो शुरू हो गई अब वही कैदोबंद की ज़िंदगी। ख़वार होते रहो क्लासेस के चक्कर में। एक वो मिस मारिया है, कभी जो वक्त पर आ जाए, पता नहीं कितनी कुली चढ़ाती हैं फीके शलजम जैसे चेहरे पर। और वो सरजवाद चले आते हैं, मुंह उठाए सवालात का पलंदा लिए। 2 माह की तो छुट्टियां होती हैं, उंगलियों पे गिनकर। सारा एहसास गारत हो जाता है उन्हें देखकर। इस पर लड़कों की फिक्राबाजी, एक ही सरहद में बैठे बैठे जैसे हड्डियां तक सुन हो जाती हैं। अंगड़ाई लेने तक को तरस जाओ। हर वक्त लड़कों की मौजूदगी का एहसास है। बस लड़के ना हुए खुदाई फौजदार हो गए। तुम्हें भी क्या तुक थी लड़कों के कॉलेज में दाखला दिलवाने की आपी। वो मुसलसल आधे घंटे से भगझक करती कोनों खुदरों में पड़ी क्लास लेक्चर की नोटबुक ढूंढने में लगी थी और शहनीला मध्यम मध्यम मुस्कुराहट के साथ किताबों से पॉइंट आउट करने में मगन थी। ऐसा ही होता था वो जब बेतुका बोलती रहती तो शहनीला बिना किसी एहतजाज के उसकी बातों से महसूस होती रहती। एहतजाज था तो बस अम्मा को, जो उसकी सारी उठापटक के लिए शहनीला को ही मूरद इल्ज़ाम ठहराती थी। लेकिन वो देखती कि सारा आया क्या मसला आपी की एक मुस्कुराहट पे ख़त्म हो जाता। शहनीला को तो जैसे गुस्सा छू कर भी नहीं गया था, हर वक्त हंसती मुस्कुराती सी। अम्मा की तो जैसे अब्बू के बाद दुनिया ही अलग होकर रह गई थी, हर वक्त फिक्रों का अंबार सर पर सवार किए हुए, खोई खोई चिड़चिड़ी सी। बात पे बात जुबाला और रोहीला को तंबी करना, दुनिया के ऊंच नीच समझाना, ऐसे में अक्सर शहनीला ही ढाल बन जाया करती थी। और वो जो इतनी खलंडर सी थी, कभी कभी चिपकी बैठी आपी को देखा करती। सारे घर में बस रौनक थी तो जैसे आपी के दम से ही थी। किचन से बरामदे, बरामदे से सहन और सहन से कमरों तक चलती फिरती, हर वक्त किसी न किसी काम में मसरूफ। सुबह निहार में उठकर अम्मा के लिए दलिया तैयार करना, जूबी को बार बार आकर कॉलेज के वक्त का एहसास दिलाना, रोहीला के लिए उसके यूनिफॉर्म पर आयरन करना, कभी अम्मा के पाइंती बैठी धीरे धीरे राजो न्याज करते हुए,
मिट्ठू मियाँ को सबक पढ़ाते हुए, तो कभी खाला जरीना के दिल से बहू के लिए तमाम बदजनी दूर करते और उन्हें दुनिया के ना जाने कितने असरार व रमूज बताते हुए। बच्चों को वक्त निकाल कर ट्यूशन्स देना और रात को सोने से पहले अम्मा के जोड़ों के दर्द पे मालिश करना भी वो कभी ना भूलती थी। कैसे कर लेती हो तुम इतने तहम्मुल से इतने ढेर सारे काम शहनीला हैदर? जुबाला कभी बहुत हैरत से सोचती, जैसे वो इस दुनिया की मखलूक ही ना हो। पता नहीं क्या था उसकी आंखों में जो एक आलम का राज पा लेने की सलाहियत रखती थी, या फिर उनकी बुर्दबार शख्सियत का रोब था कि वो जो अपनी धमा चोकड़ियों की सफाई में अम्मा से सौ बहाने बनाने लगती थी, आप ही को सामने देखकर जैसे ढह सी जाती। शहनीला शुरू की हसास और ज़हीन थी। वो खूब जानती थी कि अम्मा जो जुबाला और रोहेला पे औकाब की नज़रें रखने लगी थीं, वो पहले ऐसी कतई नहीं थीं। दरअसल अबू की अचानक मौत और 3 जवान बेटियों की जिम्मेदारी ने उन्हें हसास और ज़माना शनास बना दिया था। यहाँ तक कि रोहीला का फजलदीन के लड़के के साथ खेलना, कच्ची कैरियों के लालच में उसके पतंग में मांझे लगाना भी कतई नहीं भाता था। वो जब रोहीला को आवाज़ देता अंदर आ जाता तो अम्मा जैसे काट खाने को दौड़ती। ए मुआ, क्या शहर में लड़कों का काल पड़ा है जो चला आया मुंह उठाए रोहीला रोहीला करते? क्यों डांटती हो अम्मा इस गरीब को? 14 साल का बच्चा है, भला क्या जाने दुनिया के दाव पेच। वो जो दिलों को पढ़ने में माहिर थी, ना जाने कैसे अम्मा के एतराज़ का मतलब समझ लेती थी। और फिर रोहेला अभी बच्ची है, बेजरर सी, फिर अभी से ये पाबंदी क्यों अम्मा? शहनीला धीरे धीरे रसानियत से अम्मा को समझाती। वो घर के तमाम हालात और अम्मा के हर एहसासात से आशना थी। अयाज हैदर जो सरकारी दफ्तर में हेड क्लर्क थे, तब आमना बेगम को 3 बेटियों समेत भी जिंदगी ऐसे दुश्वार नहीं लगा करती थी। अयाज हैदर का बड़ा सा आबाई मकान था जहां वो माकूल और मुतमईन ज़िंदगी गुजार रही थी। लेकिन उन दिनों जब शहनीला इंटर के इम्तिहानात से फारिग थी और जुबाला 10वीं क्लास की तैयारियों में मशगूल थी, तब अचानक ही एक दिन अयाज हैदर ऑफिस में काम करते हुए दिल के दौरे की भेंट चढ़ गए। और तब यकदम से जैसे वक्त ने आमना बेगम को उम्र के आखिरी हिस्से में धकेल दिया था। ऐसे में शहनीला के समझदार वजूद ने ही उन्हें सहारा दिया था और उसके कहने पर अम्मा ने घर का आधे से ज़ायद अकबी हिस्सा खाला जरीना और फजलदीन के हाथों किराए पर उठा दिया था। और कुछ अब्बू की पेंशन थी, घर की सफ़ेद पोशी के लिए काफ़ी थी। रही रोहीला और जुबाला की पढ़ाई, तो शहनीला ने अम्मा के लाख मना करने के बावजूद अपने ट्यूशन से ये खर्च जारी रखा था। और फिर कुछ अफजाल मामू की मेहरबानी थी जो वो अक्सर जूबी और रूही के छोटे छोटे तोहफ़ों के बहाने बड़ी बड़ी रहमतें भेजा करते थे। और ये सब कुछ उन्हें अपनी डिक्टेटर किस्म की बीवी से छुपा कर करना पड़ता था, क्योंकि एक तरफ बीवी की खुशनुदी थी तो दूसरी तरफ बहन की मोहब्बत, दोनों ही उनके लिए लाजिम व मलजूम थी। शहनीला माँ की ज़ुबानी हर हालात से आशना थी। अम्मा ने नानी की मौत के बाद अफजाल मामू को माँ बनकर पाला था। उसका दिल मामू के लिए अकीदत से लबरेज था, इसलिए नहीं कि वो खुफिया तौर पर बहन की मदद कर रहे थे, बल्कि इसलिए कि अपनी आसाइशों की बेपनाह भीड़ में भी अकलौती बेवा बहन की मोहब्बत की डोर उनके हाथों से छूटी नहीं थी। हालांकि बहाने बहाने से आई इस रकम का मफहूम अम्मा भी खूब समझती थी, लेकिन शायद 3 बेटियों की जिम्मेदारी ने अम्मा को इतना खुददार नहीं रखा था। अलबत्ता अपनी चादर की हद में पांव फैलाने की अम्मा अब तक कायल थीं। शायद इसलिए शदीद ख्वाहिश के बावजूद भी उन्होंने शहनीला के लिए कभी भाई भावज के सामने मुंह नहीं खोला। हालांकि पिछले साल जब राहील अपने इंटरव्यू के सिलसिले में फूफी के यहाँ क़याम पजीर हुआ था, तब अम्मा की जहाँ दीदा नज़रों ने शहनीला की आंखों में मध्यम मध्यम सी जोत जलती देखी थी। और शायद राहील भी शहनीला को पसंद करता था, लेकिन वो खुद अपनी माँ की मोहब्बत के हाथों मजबूर था। और आमना बेगम भला किस मुँह से अपना मुद्दा ज़ुबान पे लाती। भावज की हाई सोसाइटी और ऊंचे स्टैंडर्ड पर भला गरीब शहनीला कहाँ पूरा उतरती। इसलिए जहाँ शहनीला ने भड़कती लौ को खुद ही आहिस्ता से बुझा दिया था, वहाँ अम्मा ने भी कभी उसे कुरेदने की कोशिश नहीं की थी। अब जबकि शहनीला एमए के आखिरी साल में आ गई थी, अम्मा को यकदम से वो पहाड़ लगा करती कि कहाँ से आएगा उससे भी ऊंची डिग्री वाला लड़का, और शादी जब मेल की ना हो तो दिलों में फांस रह जाती है। वो सारा दिन ख्यालों के ऐसे ही ताने बाने में उलझी रहती।
وہ تو شروع سے ہی اونچی اونچی ڈگریوں کے خلاف تھیں، لیکن شہنیلا کی قابلیت کے چرچے اتنے عام تھے اور اسکول سے کالج تک کے اس کے عمدہ تعلیمی ریکارڈ کے آگے اماں بھی مجبور ہو گئی تھیں۔ لیکن زوبی اور روحی کے معاملے میں وہ قطعی راضی نہیں تھیں۔ اب نہیں پڑھانا مجھے ایسے کوڑ مغزوں کو، کیسے ترس کھائے نمبر لیے ہیں انہوں نے، ایسا زبردستی کا پاس کرنا بھی کیا۔ زوبی کے میٹرک کا رزلٹ آنے پر اماں نے فیصلہ کر دیا تھا، سچی اماں تمہیں ہمیشہ ہی مجھ سے شکایت رہی ہے نا، اب دیکھنا میں کیسی خدمت کروں گی تمہاری گھر بیٹھ کر۔ زبالہ جو شروع کی پڑھائی چور تھی جھٹ اماں سے آ لگی۔ شہنیلا نے مسلسل 3 دنوں تک اماں کو سمجھا کر آخر قائل کر ہی لیا تھا، اور وہ مرے مرے قدموں کے ساتھ آپی کے ساتھ کالج میں ایڈمیشن لینے گئی تھی۔ زندگی یوں ہی اپنے ڈھب پہ قائم تھی۔ وقت گزرتا رہا اور وہ اب BA کے آخری سال میں آ گئی تھی، جبکہ روہیلا نے اسی کالج میں FA میں داخلہ لے لیا تھا اور آپی نے MA کے امتحانات سے فارغ ہو کر خود کو مزید ٹیوشنز میں مصروف کر لیا تھا۔ البتہ اماں کی سرگرمیاں ان دنوں کو زیادہ ہی بڑھ گئی تھیں۔ اس دن زبالہ BA کا آخری پرچہ دے کر آئی تھی، چہکتی ہوئی، بالکل ہلکی پھلکی سی، جیسے ایک زمانے کا بوجھ اتار پھینک آئی ہو۔ وہ ہمیشہ کی طرح آوازیں دیتی ہوئی شہنیلا کے کمرے کی طرف بھاگی۔ آپی پتہ ہے آج آخری دن بیچارہ ذلیل ہی ہو کر رہ گیا۔ وہ جس نے خبروں کی نشریات باہر سے ہی شروع کر دی تھی، دھڑاک سے دروازہ کھولتی اندر آ گئی۔ اسے شاید کوئی سوال سمجھ میں نہیں آیا تھا، ایک ذرا پیچھے پلٹ کر پوچھنے لگا، ایسی جھاڑ پلائی سرجوات نے کہ ساری کلاس کے کہکے ابل پڑے۔ بس ایک نہیں ہنسا تو وہ مجرمی صورت۔ کون مجرمی صورت؟ شہنیلا نے استفہامیہ نظریں اٹھائیں۔ ارے وہی زمان علی۔ وہ لاپرواہی سے کندھے اچکاتی بستر پر بیٹھ گئی۔ ہر وقت گمبھیر صورت بنائے پھرتا ہے، جیسے کتنے بڑے بڑے منصوبے مرتب کر رہا ہو۔ نہ جانے کس بات کی اکڑ ہے اسے، اپنی قابلیت کی یا اپنی خوبصورت آنکھوں کی۔ کبھی جو کسی سے بات کرنے کی زحمت کر لے بندہ، لڑکیوں نے بھی سر چڑھایا ہوا ہے اسے۔ زمان علی کا وقار، زمان علی کا ٹیلنٹ، زمان علی کی آنکھیں، ارے کیسی چھچوریوں جیسی پھرتی ہیں اس کے آگے پیچھے، جیسے زمان علی نہ ہوا بھیل پوری کی پلیٹ ہو گیا۔ میں نے تو کبھی لفٹ نہیں کروائی آپی اس کو۔ اس نے کہتے ہوئے گردن اکڑ کر آپی کی طرف ایسے دیکھا جیسے بڑا کارنامہ انجام دے آئی ہو، اور شہنیلا، اس نے ایک لمحے کے لیے سر اٹھا کر بغور اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہ جب بولنے پہ آتی تھی تو ہمیشہ موضوع سے ہٹ جایا کرتی تھی۔ ابھی بھی باتیں کسی اور کی بتانے آئی تھی، لیکن لمبا چوڑا لیکچر زمان علی کی ذات پہ دے ڈالا۔ چلو اچھا ہوا آپی، پیچھا چھوٹا اس سے، اب میں تو دوبارہ کالج کا رخ کرنے سے رہی۔ وہ پرسکون ہوتی لمبی گردن اٹھا کر آپی کے بستر کے اوپر لگی چھوٹی سی الماری میں رکھی بے ترتیب کاسمیٹکس میں کچھ ڈھونڈنے لگی۔ تم جو اسے سمجھتی ہو ضروری نہیں کہ وہ ایسا ہی ہو زوبی۔ وہ انفرادیت پسند ہے، اپنا آپ منوانا چاہتا ہے۔ وہ اگر ایسا نہ ہوتا تو وہ ہر دوسرے تیسرے پر اپنے جذبوں کا اظہار کرتا پھرتا۔ وہ جس کے مداحوں کی کمی نہیں، پھر بھی تم اس کی توجہ کا مرکز ہو۔ اور تم جو صدا کی اکھڑ اور انا پرست، بھلا تم اوروں کی طرح کیسے اس کے آگے پیچھے بھاگ سکتی ہو؟ اور شاید یہی ادا اسے، ارے کوئی ادا ودا نہیں، اس کی گھورتی نظریں مجھے زہر لگتی ہیں۔ بس اس نے اس کی شخصیت سے مروب نہ ہونے کا جیسے قطعی فیصلہ کر لیا تھا۔ جذبوں کی قدر کرنا سیکھو زوبی۔ لفظوں کی زبان سے کہیں زیادہ سچی ہوتی ہیں آنکھوں کی زبان، جن پہ یقین کرنے کو جی چاہتا ہے۔ الفاظ بھلے ہی جھوٹے ہو سکتے ہیں، لیکن آنکھیں کبھی جھوٹ نہیں بولتی، کیونکہ سچے اور بے لوث جذبے جنہیں الفاظ کا سہارا لینا نہیں آتا، وہ سب کے سب خود بخود آنکھوں میں سمٹ آتے ہیں۔ اور پھر ارے کہاں سے آتی ہیں آپ کے چھوٹے سے ذہن میں اتنی بڑی بڑی باتیں آپی؟ کاش کہ اتنے مشکل ترین جملے میں بھی استعمال کر پاتی۔ بس ہر بات میں فوقیت لے جاتی ہو نا شہنیلا حیدر۔ اسے جب آپی پہ بہت نثار ہونے کو دل کرتا تھا تو آپی کو شہنیلا حیدر کہہ کر ہی مخاطب کرتی تھی، لیکن شہنیلا نے اسے گہری نظروں سے دیکھا۔ وہ جسے یکسر موضوع کا رخ موڑ دینے کا گر آتا تھا، وہ واقعی اتنی لاپرواہ تھی یا بننے کی کوشش کرتی تھی؟
लेकिन जुबाला वो तो हर जज्बात से आरी सपाट चेहरा लिए बिस्तर से नीचे उतरकर उकड़ू बैठी, हाथों और पैरों के नाखनों पर मैरून नेल पॉलिश लगाने की कोशिश में परेशान थी, जो अब बहुत पुरानी और ख़राब हो जाने की वजह से बार बार फैल जाती थी। वो काफ़ी देर से अम्मा के तख्त पर आलती पालती मारे बैठी उनकी छालियों पे हाथ साफ कर रही थी, और साथ ही खाला जरीना और उनकी बहू की गर्मा गर्म बहस जो अभी अभी देख कर आई थी अम्मा को लफ्ज़ ब लफ्ज़ गोश गुजार कर रही थी। लेकिन अम्मा को उसकी बातों में कब दिलचस्पी थी। उन्होंने निगाहें मोड़कर सामने बरामदे में बैठी शहनीला को देखा, जो रूही को न जाने कब से बच्चों की नफ्सियात समझाने में महव थी। सुन जूबी, कल जरा सुबह सुबह इन दीवारों के धूल झक्कड़ उतार देना, और हाँ, 2 छत्ती में जो बड़ा बक्स पड़ा है ना, उसमें से फूलदार चादरें निकाल लाना, यहीं तख्त पे डाल दूंगी। अब कहाँ मैं कमरों और बैठकों के चोंचले करती फिरूंगी, बस यहीं बिठाए लूंगी मेहमानों को। जूबी हैरत से मुंह फाड़े अम्मा को देख रही थी। ना जाने क्या होने वाला है कल। अरे वही सुल्तान अहमद की बेटियां आ रही हैं कल अपनी शहनीला को देखने। सुल्तान अहमद तो नहीं रहे, बेचारे अपने वक्तों के बड़े नामी बैरिस्टर रहे थे, पिछले साल ही चल बसे, और बीवी का साथ तो पहले ही छूट चुका था। शरीफ लोग हैं, एक ही लड़का है, यही मुकामी कॉलेज में लेक्चरार लगा है, 2 बहनों से छोटा और 1 से बड़ा है। लेकिन खैर से तीनों ही बहनें अपने अपने घर की हैं, ना सास का बखेड़ा ना नंदों की जिम्मेदारी। अम्मा की आंखें न जाने किस एहसास से जगमगा रही थीं। और हाँ सुनो, वो एक जिस लगा कर उठी थी आप ही को इत्तला पहुंचाने कि अम्मा की आवाज़ पर यकदम से ठिठक गई। खबरदार सामने ना आइयो मेहमानों के, मुझे नुमाइशें नहीं करनी लड़कियों की। हमारे वक्तों में तो लड़कियों के नाखून पे भी नजर न पड़ती थी, एक अब का ज़माना है, चली आती हैं सब ससुरालियों के सामने। अम्मा और ना जाने क्या क्या बुड़बुड़ा रही थी, वो उनकी अनसुनी करती कब की वहाँ से जा चुकी थी। बात उनके ज़माने की नहीं थी। अम्मा को दरअसल उसकी आंखों से खौफ आता था, बड़ी बड़ी खूबसूरत आंखें। हालांकि वो शहनीला जैसी उजली उजली नाजुक नाजुक सी नहीं थी, गंदुमी रंगत की थी और गोल गोल सी फरबेही की तरफ माइल जिस्म, लेकिन दराज कद और भरे भरे आरस के साथ खासी पुरकशिश लगा करती थी, और जैसे सारी खूबसूरती का राज उसकी चमकती हुई आंखों में सिमट आया था। खिलखिल की आवाज़ पर फैलता हुआ उसके सांवले फूले फूले रुखसारों पर जब नन्हा सा डिम्पल बन जाता, तब इतनी मासूम लगा करती कि उस वक्त अम्मा को भी उसकी सारी खताएं माफ़ कर देने को जी चाहता था। और रोहेला ने भी बिल्कुल वैसी ही आंखें पाई थीं, और कुछ शहनीला की नज़ाकत और शहाबी रंग उसने ऐसे चुराए थे कि दोनों के रूप की आमेजिश ने रोहेला को उन दोनों बहनों से ज़्यादा खूबसूरत बना दिया था। दूसरे दिन सुल्तान अहमद की तीनों बेटियां आई थीं, अपने अपने तौर पर अलग अलग तज्जिया करने और अम्मा को जल्द ही जवाब की उम्मीद दिलाकर खुशी खुशी इजाज़त मांगी थी। ए बहन, तुम्हारी जूबी के लिए हामी भरी है उन्होंने। मासी नज़ीरा हस्बे दस्तूर पैर घसीटती जब घर में दाखिल हुई तो जैसे एक धमाका सा हुआ। भाई, तीनों बहनों ने शहनीला के लिए पसंदीदगी तो जाहिर की, लेकिन शादी की रजामंदी तुम्हारी जूबी के लिए ही दी है। कहती हैं दोनों ही तुम्हारी बेटियां हैं, शहनीला ना सही जुबाला सही। मासी नज़ीरा ज़ोर ज़ोर से बोले जा रही थी। ज़रा धीरे बोल नज़ीरा, क्या असर होगा बच्ची के दिल पर। अम्मा ने सामने रस्सी पर कपड़े फैलाती शहनीला को देखते हुए आहिस्ता से नज़ीरा का हाथ दबाया। अब क्या करना है बहन, यही ज़माना आ गया है, लोग मौके से फ़ायदा उठा लेते हैं। कौन बिठाए रखता है एक के इंतज़ार में दूसरे को। लेकिन अम्मा को तो जैसे पतंगे लग गए। नहीं देना मुझे उनके यहाँ रिश्ता, भला ऐसे पल पल में बदलने वाले लोग। अरे बाउली नहीं मैं अभी, जो बड़ी को बिठाकर छोटी का रिश्ता कर दूं। अरे मैंने तो पहले ही मना किया था कमबख्त को, लेकिन कतकड़े लगाने की आदत नहीं जाती इसकी। अम्मा से कुछ ना बन पड़ा तो पास बैठी जुबाला पर सारा गुस्सा उतारा। लो भला, मैं कौन सा शौक से उनके सामने गई थी अम्मा। रूही को तो तुमने पहले ही बहाने से साइमा के यहाँ भगा दिया था, और आप ही मेहमानों के पास बैठी थी, फिर भला उनकी खातरें कौन करता। जुबाला को भी यकदम से गुस्सा आ गया था। क्या जरूरत थी अम्मा को मासी नज़ीरा के सामने जलील करने की। वो भी क्या सोचेंगी कि मैं जानबूझकर। वो धम धम करती पैर पटकती अपने कमरे की तरफ चली गई। उधर अम्मा ने नज़ीरा के ज़रिए सुल्तान अहमद के यहाँ साफ इनकार करवा दिया था। तब जिंदगी जैसे फिर से पुरसकून हो गई थी। आप ही के वही शबो रोज़ थे, वही मसरूफियत थी। रोहिला अपने फर्स्ट सेमेस्टर की पढ़ाइयों में लगी थी, इसलिए जुबाला बिल्कुल बेकार बेकार सी फिरती।
ایسے ہی بے کیف دنوں میں اس دن جب اماں گیہوں صاف کرنے میں لگی تھیں اور وہ پاس بیٹھی اپنے مٹھو میاں کے لیے گیہوں کی بالیاں الگ کرا رہی تھی کہ سامنے کے دروازے کے پٹ کی آواز کے ساتھ لفافہ گرنے پر اس نے سر اٹھا کر دیکھا اور ایک چھلانگ لگا کر دوڑی کہ افضال ماموں کا خط اکثر بیشتر آ ہی جایا کرتا تھا، اور جب اس نے بے صبری سے لفافہ چاک کیا تو قسمت یکدم سے مہربان نظر آئی۔ بے شک یہ افضال ماموں کا ہی خط تھا۔ ممانی سخت بیمار تھیں، ڈاکٹر نے کسی مہلک بیماری کی نشاندہی کر دی تھی، اور ایسے وقتوں میں جب زندگی خود ان سے روٹنے کو تیار بیٹھی تھی وہ اپنے رشتوں سے کیا روٹتیں؟ لہٰذا شوہر اور بیٹے کی خواہش کا خیال رکھتے ہوئے ممانی نے اپنے بیٹے راحیل کے لیے خود سے آپی کے رشتے کی مانگ کی تھی۔ وہ لفظ بلفظ اماں کو پڑھ کر سنا رہی تھی اور اماں کی آنکھیں خط کی ہر سطر پر بھیگ رہی تھیں۔ پتہ نہیں یہ بھاوچ کی بیماری پر اماں کا اظہار افسوس تھا یا اپنی درینہ خواہش کی تکمیل ہوتے دیکھ کر اللہ کے آگے اظہار تشکر۔ زبالہ کو اس پر غور کرنے کی فرصت ہی کب تھی؟ وہ گرتی پڑتی آپی کو خوشخبری سنانے بھاگی، اور پھر اس کی پیاری آپی آنن فانن شہنیلا حیدر سے شہنیلا راحیل بن کر گھر آنگن کو سونا کر گئی تھی، اور وہ جو ہمیشہ کہکہے لگاتی تھی کیسے دھاڑے مار مار کر روئی تھی آپی کی رخصتی پر۔ شہنیلا کیا گئی، زندگی جیسے ساکت و جامد ہو کر رہ گئی تھی۔ ایک آپی ہی تو نہیں تھی، باقی تو سب کچھ وہی تھا۔ پھر زندگی اتنی بے کیف کیوں ہو گئی تھی؟ شاید بدلتے موسم کا اثر ہو۔ وہ حیران پریشان خود ہی دل کو تسلی دے لیتی، لیکن پھر نہ جانے کیسے اس کے اپنے اندر کا موسم بھی تبدیل ہونے لگا۔ اس کی ساری شوخیاں جیسے آپی کے ساتھ ہی رخصت ہو گئی تھیں۔ اب نہ تو وہ دیواروں پہ اٹکی فضل دین کے باغوں میں جھانکتی، نہ اسے خالہ زرینہ کے گھریلو جھگڑوں میں دلچسپی نظر آتی، نہ روہیلا کے ساتھ مل کر نئے نئے پروگرام مرتب کرتی۔ بس اسے ہر وقت کچھ کھو جانے کا احساس گھیرے رہتا۔ کسی کی نثار ہوتی نظریں جیسے ہر وقت اسے اپنے حصار میں لیے رکھتی۔ اماں اس کی اس غیر متوقع تبدیلی کو بہن کی جدائی پر محمول کرتی اور مطمئن ہو جاتی، لیکن وہ تھی کہ سارا دن اپنے آپ سے اندر ہی اندر جنگ کرتی۔ کل تک کتنا قیمتی لگا کرتا تھا اپنا وجود، اب جب کہ بہت زیادہ پیار دینے والی آپی بھی اپنی دسترس سے دور تھیں، اور وہ جو تھوڑا بہت زمان علی کی آنکھوں میں چاہت کے دیپ جلتے تھے وہ بھی کہیں یکدم سے اوجھل ہو گیا تھا۔ لیکن وہ کیوں اس کی متلاشی تھی؟ اسے اپنا آپ یکدم سے پس منظر میں جاتا محسوس ہوتا۔ بھلا ایسا کیوں ہونے لگا ہے؟ آپی کا وجود تو اس کی ذات کا ایک حصہ تھا، لیکن زمان علی، اس کی آنکھوں میں جلتے چراغ کا اس کے تصور میں کیا دخل؟ وہ اپنی ذات کی شکست سے دوچار ہونے سے پہلے ہی اپنے خیالوں کو جھٹک دیتی۔ کسی کے ذریعے چاہا جانا کتنا متکبر کر دیتا ہے انسان کو۔ تب وقت کتنا عرضاں، کتنا حسب تقدیر لگا کرتا ہے، جیسے سب کچھ اپنے ہاتھ میں ہو، لیکن وہی وقت جب آگے سے رکھ جاتا ہے تب پھر اسے اپنی گرفت میں لے لینے کی تمنا کیوں جاگتی ہے؟ شاید یہی ناقدری عالم کا صلہ ہے۔ جانے کن جذبوں کی آگہی کا اثر تھا جو وہ اتنی بڑی بڑی باتیں سوچنے لگی تھی۔ اب وہ غیر محسوس طریقے سے گھر کے کاموں میں بھی ہاتھ بٹاتی، بند پڑے بیٹھک کے جالے بھی اکثر اتار دیا کرتی، شام کو صحن میں پانی کے چھینٹے دے کر اماں کے لیے بستر بھی لگاتی، اور شام کو اماں کی پائنتی بیٹھی رات کے کھانے کے لیے سبزیاں کاٹتی، اماں سے ادھر ادھر کی باتیں بھی کرتی جاتی۔ آپی کی شادی کو 3 سال ہو گئے تھے، اور ان 3 سالوں میں سب سے بڑی تبدیلی یہ ہوئی تھی کہ وہ جسے کتابوں سے خوف آتا تھا، اب کتابوں کو ہی اس نے اپنا ساتھی بنا لیا تھا۔ اس نے مصروفیت کا بہانہ کر کے پڑوس کے اسکول میں ہی جاب کر لی تھی، ساتھ ہی اب وہ 1.5 سال ننھے ریحان کی خالہ بھی بن گئی تھی۔ روہیلا BA فائنل ایئر کی تیاری میں مشغول تھی، البتہ اماں اب اپنی عمر سے کہیں زیادہ بوڑھی لگنے لگی تھی۔ ایسی بات نہیں تھی کہ اس کے لیے رشتے نہیں آتے تھے، بلکہ ہر بار وہ خود ہی کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر اماں کو ٹال جاتی، لیکن پاس پڑوس کی عورتوں نے اماں کا دماغ خراب کر رکھا تھا۔ بہن، تمہاری تو دونوں بیٹیاں ایک ہی ساتھ بیاہنے کے قابل ہیں، ہائی کیسی اچھی قد کاٹھی نکالی ہے تمہاری چھوٹی نے بھی، بس رشتے حسب خواہ جیسے ہی ملیں اور دونوں کو ایک ہی خرچ میں نپٹا لو۔ لیکن اماں کو حسب خواہ رشتے کا ہی تو رونا تھا، جہاں اچھے رشتے ملتے جہیز کی لمبی چوڑی فہرست سے ہی استقبالیہ ہوتا، اور جہاں لین دین نہیں ہوتا تو لڑکے یا گھر والوں میں خامی۔ اماں کو تو اب بنا جہیز والا رشتہ بھی مشتبہ لگنے لگا تھا، جانے کون سی خامی نکل آئے۔
حالانکہ سلطان احمد کی بیٹیاں اب بھی زبالہ کے لیے منتظر بیٹھی تھیں، لیکن اماں بھی اپنے نام کی ضدی اور پھر ان 3 سالوں میں زمانے کا کچھ ایسا تلخ تجربہ کیا تھا کہ ان کا دل اس رشتے کے لیے مائل ہی نہیں ہوتا تھا۔ باجی، زبالہ باجی آج نئے سر آئے ہیں اپنے کالج میں۔ وہ گلاب کے پودوں میں استعمال شدہ چائے کی پتیاں ڈال رہی تھی کہ روہیلہ کی آواز پر سر اٹھا کر دیکھا۔ وہ کتابیں رکھ کر سیدھی ادھر ہی آ رہی تھی۔ باجی کیا بتاؤں کیسی زبردست شخصیت ہے سر زمان کی۔ آج پہلی کلاس تھی نا ان کی، کیسا ٹھہرا اور سلجھا ہوا انداز، ایسا لگا جیسے ساری کلاسز انہی کو مل جانی چاہیے۔ کاش باجی ایسا ہی ہو۔ سنا ہے اپنے ہی کالج کے اسٹوڈنٹ رہ چکے ہیں، بہت ہی بریلینٹ، بہت ہی چہیتے تھے سارے سٹاف کے۔ روہیلہ شاید بہت زیادہ ہی متاثر تھی اپنے نئے پروفیسر سے۔ وہ گملوں کے نیچے بکھری سوکھی پتیوں کو اٹھا کر ہتھیلیوں پر مسلتی وہیں سیڑھیوں پہ بیٹھ گئی۔ اور جانتی ہو باجی، ایک عجیب بات یہ ہوئی کہ سرزمان جیسے ہی کلاس میں داخل ہوئے، میں جو سامنے کی نشست پر بیٹھی تھی، مجھے دیکھ کر ایسا ٹھٹک گئی کہ میں تو گھبرا ہی گئی۔ مجھ سے پوچھنے لگے تمہارا کیا نام ہے؟ میں نے بولا روہیلہ۔ روحی، کیا نام بتایا تم نے اپنے سر کا؟ سر زمان، زمان علی۔ اور زبالہ کا دل جو پہلے ہی دھڑک دھڑک کر گواہی دے رہا تھا، اس کی رفتار یکدم سے تیز ہو گئی۔ سامنے بیٹھی روحی کو اس نے غور سے دیکھا، وہی نیلی نیلی چمکتی آنکھیں، بالکل اسی کی طرح، حالانکہ وہ اس سے زیادہ خوبصورت تھی۔ اجلی اجلی شہابی رنگت تھی اس کی، لیکن آنکھوں کی اس قدر مناسبت تھی دونوں بہنوں میں۔ یقیناً روحی کی آنکھوں میں زمان علی کو میری شبیہ، تو کیا اب بھی زمان علی کے دل میں؟ اس کا دل اتنی زور سے دھڑکا جیسے پستی سے باہر نکل پڑنے کو بیتاب ہو۔ اس کی آنکھوں میں اس دن کا منظر اچانک ہی گھوم گیا۔ یہ اس دن کی بات ہے جب وہ اپنا BA فائنل کا رزلٹ لینے گئی تھی کالج میں، اور جب اپنی مارک شیٹ کتابوں کے بیچ رکھتی تیزی سے سٹاف روم سے باہر آئی تھی کہ عین سامنے آتے کسی شخص سے ٹکرائی۔ اتنی جلدی بھی کیا تھی، اب ذرا انتظار کر لیتے، بس گھسے چلے آتے ہیں لوگ جان بوجھ کر لڑکیوں سے ٹکرانے۔ وہ کب اپنی غلطی ماننے والی تھی؟ جھک کر کتابیں اٹھاتے وہ ہولے سے بڑبڑائی، اور جب اٹھی تو زمان علی مدھم مدھم مسکراہٹ کے ساتھ اس کے سامنے کھڑا تھا۔ یہ محض اتفاق ہے زبالہ حیدر، اور ویسے بھی میں ایسی چھچوری حرکتوں کا قائل نہیں، اور رہی انتظار کی بات تو یہ پہلے ہی میری زندگی کا ایک جز بن چکا ہے۔ وقت کا انتظار، کچھ بننے کا انتظار، کچھ پانے کا انتظار، بہت لذت ہے اس انتظار میں زبالہ حیدر۔ اگر ہو سکے تو آپ بھی اس کی عادت ڈالیے گا، خوشی ہوگی مجھے۔ وہ آج پہلی بار براہ راست اس سے مخاطب بھی ہوا تھا تو کیسے اوٹ پٹنگے جملوں کے ساتھ، اور وہ اس کی گہری گہری آنکھوں کی تپش سے گھبرا کر لمبے لمبے ڈگ بھرتی بھاگی تھی وہاں سے، اور تب سے آج تک وہ ان الفاظ کی گتھیوں میں الجھی رہی تھی۔ آج نہ جانے کیوں اسے بار بار سوچنا اچھا لگ رہا تھا، حالانکہ ان 3 سالوں میں وہ اس کے لیے تڑپی نہیں، روئی بھی نہیں تھی، لیکن پھر بھی کالج سے وابستہ تمام یادوں میں وہ اپنی انفرادیت سمیت اس کے ذہن کے گوشے میں کہیں نہ کہیں ہمیشہ موجود رہا تھا۔ اور اب تو اسے بھی انتظار کی عادت ہو گئی تھی، نہ جانے کس کا اور کیسا انتظار تھا یہ۔ وہ ان دنوں غور کر رہی تھی کہ روہیلہ کے معمول یکسر بدل گئے تھے۔ ہمیشہ کی طرح اب اس کا کتابوں میں دل بھی نہیں لگتا۔ وہ جو کبھی کبھار کالج سے چھٹیاں بھی کر لیتی تھی، اب روز باقاعدگی سے وہ وقت سے پہلے ہی تیار نظر آتی، ہر وقت کھوئی کھوئی، مسرور مسرور سی۔ نہ جانے کیوں اسے آج کل روحی کی آنکھوں کو دیکھ کر خوف آنے لگا تھا۔ وہ ہر روز کسی نہ کسی بہانے سر زمان علی کی تعریف میں آسمان و زمین کے کلابے ضرور ملاتی، لیکن اب فرق یہ ہو گیا تھا کہ اب پہلے کی طرح وہ زبالہ سے نظریں چرا کر اس کا ذکر نہیں کرتی تھی، بلکہ زمان علی کے ذکر پر ایک چمک اٹھتی تھی اس کی مسکراہٹ میں، اور پھر وہ نگاہوں پر دھیرے سے اپنی لمبی گھنے پلکوں کی جھالریں گرا لیتی، اور تب یکدم سے زبالہ کو آپی کے الفاظ یاد آ جاتے۔ جذبوں کی قدر کرنا سیکھو زوبی، سچے اور بےلوز جذبے جنہیں لفظوں کا سہارا لینا نہیں آتا، وہ سب کے سب آنکھوں میں سمٹ آتے ہیں، اور تب وہ روحی کی آنکھوں کو اور گہری نظروں سے دیکھنے لگتی۔ اس دن بچوں کے آخری پیریڈ لے کر وہ آفس سے اپنی فائل اٹھانے آئی تھی کہ بالکل سامنے ہی زمان علی کو بیٹھا دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ میں آج انتظار کی مدت کا خاتمہ کرنے آیا ہوں، زبالہ حیدر۔ وہ جیب میں ہاتھ ڈالے بالکل اس کے مقابل کھڑا ہو چکا تھا۔ میں آپ کو پروپوز کرنا چاہتا ہوں، اور آپ کے گھر تک پہنچنے سے پہلے میں نے آپ کی مرضی جان لینا ضروری سمجھا۔
خود اعتمادی تو اس میں پہلے بھی تھی، لیکن اتنا دو ٹوک انداز اس نے کب سے اپنا لیا تھا؟ وہ بری طرح گڑبڑا گئی۔ میری منگنی ہو چکی ہے زمان علی۔ وہ نظریں چراتی اپنی فائل کی طرف بڑھ گئی۔ جھوٹ بولتی ہیں آپ کی نظریں آپ کے الفاظ کا ساتھ نہیں دے رہی زبالہ۔ نظریں پڑھنے کا اتنا ہی شوق ہے تو کسی اور کی نظریں پڑھیے، آپ ہی کے ارد گرد، جس کی صبح و شام آپ ہی کے نام سے ہوتی ہے اور آپ ہی کے نام پہ ختم۔ چاہت کی جوت جلتی ہے اس کی آنکھوں میں، ویسے ہی جیسے آج تک آپ کی آنکھوں۔ وہ کہتے کہتے یکدم سے رک گئی۔ کیا کہنے جا رہی تھی وہ؟ اس طرح تو خود وہ اپنے خاموش جذبات کا بھرم کھو بیٹھتی۔ جانتا ہوں میں، چھوٹی بہن ہے نا آپ کی وہ؟ جی ہاں، روہیلہ حیدر۔ اس نے بڑی ڈھٹائی سے ایک نیا انکشاف کیا اور وہ حیرت سے منہ پھاڑے اسے دیکھتی رہی۔ جی ہاں، اس قدر نام کی اور آنکھوں کی مشابہت کسی اپنوں سے ہی ہوا کرتی ہے، اور پھر برتھ سرٹیفکیٹ پہ والد کا نام۔ لیکن یقین کریں زبالہ حیدر، میں نے پھر بھی ان آنکھوں میں ہمیشہ آپ کی شبیہ ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن روہیلہ نہ جانے کیا سمجھ بیٹھی ہے۔ وہ آج مسلسل بول رہا تھا اور وہ خود کو ہواؤں کے دوش پہ اڑتا محسوس کر رہی تھی۔ شاید یہیں اس کے انتظار کی مدت ختم ہو چکی تھی۔ لیکن میں مجبور ہوں زمان علی، میں نے اس انداز میں آپ کے بارے میں کبھی بھی نہیں سوچا۔ اس کے کھوکھلے الفاظ کسی طور اس کے جذبات کی نفی نہیں کر پا رہے تھے۔ پھر بھی آج اس نے پوری ہمت جمع کر رکھی تھی۔ ہاں زمان علی، اب میں کسی کی امانت ہوں۔ میں آپ کو کچھ دے تو نہیں سکتی، لیکن آپ کے اتنے برسوں کی چاہت اور بے پناہ ریاضت کے مان پر ہی، جو ابھی ابھی آپ نے اعتراف کیا، آپ سے کچھ مانگنے کی جرت کر رہی ہوں۔ مایوسی کا جو کرب اس وقت میں آپ کے چہرے پر دیکھ رہی ہوں، اگر ہو سکے تو ایک اور زندگی کو اس کرب سے بچا لیجیے۔ اس نے آنکھوں میں سمٹ آئے ڈھیروں آنسوؤں کو اپنی نازک انگلی کے پور سے صاف کیا اور تیزی سے اپنی فائل اٹھاتی آفس سے باہر آ گئی، اور وہ پیچھے حیران کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ تم جب بہت کھلنڈر سی تھی نا، پھر بھی تم میں نے ایک صاف شفاف شخصیت کی جھلک دیکھی تھی زبالہ حیدر، اور آج تو تم بہت بلند ہو گئی ہو۔ تمہاری آنکھوں کی نمی نے ابھی ابھی تمہارے جذبات کی ترجمانی کی ہے، اور میں تمہارے اس مقدس جذبے کا بھرم کبھی ٹوٹنے نہیں دوں گا۔ وہ سوچتا ہوا جیسے شکست خوردہ قدموں سے اسکول کے گیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ وہ بہت تھکی سی گھر میں داخل ہوئی تھی، جیسے اپنا سب کچھ داؤ پر لگا کر آئی ہو۔ اس نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ سامنے صحن سے ملحق کمرے میں اماں کسی سے محو گفتگو تھیں، اور یہ کمرہ اکثر کسی خاص مہمانوں کے لیے کھلا کرتا تھا۔ رات کو اماں کے سامنے اس کی پیشی ہوئی تو اسے بات کی نوعیت سمجھ میں آئی۔ تم ہاں کر دو اماں ان کے یہاں۔ اماں نے جب سلطان احمد کی بڑی بیٹی کی آمد کی بات بتائی تو اس نے مزید کچھ بھی جاننے کے آگے شاید ضرورت ہی محسوس نہیں کی، اور درمیان میں ہی مری مری آواز میں اماں کو رضامندی دے دی۔ لیکن زوبی، میرا دل نہیں مانتا، آخر اب تک انہیں کوئی اور رشتہ کیوں نہیں ملا؟ نہیں اماں، تم تو جانتی ہو نا، اپنا چاہا جانا مجھے ہمیشہ سے اچھا لگا ہے۔ خود پسندی تو میری فطرت میں شامل ہے نا، اور پھر میں کتنی خوش قسمت ہوں جو اب تک وہ لوگ میرے منتظر بیٹھے ہیں۔ قدر ہوگی وہاں میری، خوش رہوں گی میں بہت وہاں۔ ہاں اماں، اور پھر کسی کو اس طرح مایوس بھی تو نہیں کرتے نا، اللہ تعالیٰ کو بھی برا لگتا ہے۔ وہ نہ جانے کس دھن میں بول رہی تھی، اپنی آواز بھی اسے بازگشت کے روپ میں سنائی دے رہی تھی۔ اس نے حیران پریشان اماں کا ہاتھ آہستہ سے دبایا، جیسے خود انہیں ہی تسلی دے رہی ہو، اور پھر روحی کی انگیجمنٹ اور اس کی رخصتی ایک ساتھ ہو گئی۔ روحی روہیلہ زمان بن کر بےحد خوش تھی، اور وہ زبالہ ارمان بن کر۔ جب وہ ارمان ویلا آئی تو کیسے کیسے انکشافات ہوئے اس پر۔ پہلی ہی رات میں الفاظ کے زہر میں ڈبو کر جو نشتر لگائے گئے تھے، اس کے وہ زخم آج تک مندمل نہیں ہو سکے تھے۔ کرخت چہرہ اور نہایت ہی سخت مزاج کا مالک تھا وہ۔ سنیے محترمہ، آپ جو کوئی بھی ہیں، میں یہ بتا دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ شادی میں نے اپنی نہیں بلکہ بہنوں کی مرضی سے کی ہے، صرف ان کی خوشیوں کے لیے، کیونکہ اپنی دانست میں آپ کے روپ میں میرے لیے جن خوشیوں کا انتخاب میرے اپنوں نے کیا ہے، آپ کی شوخیاں، آپ کی کلکاریاں پہلی ہی نظر میں انہیں اس لیے بھا گئی تھی کہ شاید آپ میری اداس ویران زندگی میں بہار لا سکتی ہیں۔ تھک گیا تھا میں ان کے اصرار کے آگے، لیکن آپ شاید سمجھدار ہیں، اس لیے سمجھ سکتی ہیں کہ میں محبتوں میں اشتراکیت کا قائل نہیں۔ ہاں، میں پہلے ہی کسی کی محبت کا اسیر ہوں، بھلے ہی اسے حاصل نہ کر سکا۔ اور ہاں، وہ تھوڑی دیر کے لیے سانس لینے کی حد تک صرف رکا تھا،
مجھے بات بات پر یہ کہکہے لگانا اور بیجا شوخیاں قطعی پسند نہیں۔ یہ ضرور ہے کہ میری 3 بہنوں کی اکلوتی بھاوج ہونے کی حیثیت سے آپ کو بھرپور پیار ملے گا اس گھر میں، لیکن شاید میں اپنی بیوی کا درجہ۔ اس نے پوری شدت سے اپنے کانوں پہ دونوں ہاتھ رکھ لیے تھے۔ کتنا کھردرا اور چٹان کی مانے سخت لہجہ تھا اس کا، اور ایک ایک لفظ اتنا اٹل جیسے اس میں ترمیم کی ساری گنجائش ختم کر دی گئی ہو۔ وہ جو پہلے ہی اپنے ارمانوں کا خون کرائی تھی، مزید لہو لہان ہو گئی تھی ارمان ولا آ کر۔ ہر آرام تھا اس گھر میں، سب کچھ تھا اس میں، لیکن وہ جس پر اس کا پورا حق تھا وہی اپنا نہیں تھا۔ دل کا بوجھ جب بہت بڑھ جاتا تو وہ کسی کونے میں چھپ کر بے تحاشا رو پڑتی۔ تھک گئی تھی وہ اس نام نہاد رشتے کا بھرم رکھتے رکھتے۔ زبردستی کی مسکراہٹ چہرے پر سجائے زندہ لاش کی طرح۔ بہت مشکل سے صرف 2 دن کی اجازت لے کر وہ آئی تھی روہیلا کی رخصتی پر، اور اماں کی کھوجتی نظروں سے مسلسل چھپی پھرتی۔ بہت کام رہتا ہے نا اماں، اتنا عالیشان گھر ہے ان کا، اتنی ساری آسائشیں اور اتنی ذمہ داریاں ہیں مجھ پر، سب کچھ میرا ہی تو ہے نا، مجھے ہی کو سب سمیٹنا پڑتا ہے، اور پھر انہیں بھی تو میری عادت ہو گئی ہے نا، ایک پل کی علیحدگی بھی برداشت نہیں کرتے وہ مجھ سے۔ اور وہ جو خواہ اپنے آپ کو بہت زیادہ خوش ظاہر کرنے کی کوشش میں بات بات ہنس دیتی، پھر بھی وہ آپی کی کھوجتی نظروں کے حصار میں ہر وقت اپنے آپ کو مقید محسوس کر رہی تھی۔ روہیلا رخصت ہو چکی اور وہ صبح سے اب تک بے تحاشا رو رہی تھی، جیسے مدتوں سے دل پر پڑا بوجھ آج ہی اتار پھینکنا چاہتی ہو۔ تب کندھے پر کسی کے ہاتھوں کے دباؤ کو محسوس کر کے یکدم سے بھیگی نظریں اوپر اٹھائیں۔ ہمیشہ کی طرح آپی نہ جانے کہاں سے آ کھڑی ہوئی تھیں۔ تم بہت عظیم ہو زبالہ، ہاں آج تم نے کھو کر بھی بہت کچھ پایا ہے۔ وہ جو دلوں کو پڑھنے میں ماہر تھیں، آج پھر نہ جانے کون سا بھید جانے بیٹھی تھیں۔ کیا مطلب آپی؟ میں تو روہیلا کی جدائی؟ جھوٹ مت بولو زوبی، تم تو ہمیشہ کہا کرتی تھی کہ آپی میں ہار جاتی ہوں تمہارے سامنے، پھر آج کیوں ہارنا نہیں چاہتی؟ تم تو لاؤبالی سی لڑکی تھی۔ زندگی کے اس کھیل میں تم نے اتنے سارے داؤ پیچ کہاں سے سیکھ لیے میری جان؟ شہنیلا نے بھیگتی ہوئی نثار نظروں سے اسے دیکھا۔ میں نے راحیل کی تمنا کی تھی سو مل گیا، اور روحی کو زمان، لیکن تم تو تہی دامہ ہی رہی نا۔ تمہیں کیا ملا زبالہ؟ تم جو کہا کرتی تھی مجھے کہ تم سب پہ فوقیت لے جاتی ہو شہنیلا حیدر، لیکن آج تو تم ہم سب پہ فوقیت لے گئی۔ تم نے اپنی خوشیوں کے کھنڈر پہ روحی کی خوشیوں کی عمارت کھڑی کی ہے زوبی۔ تم بہت اونچی ہو، بہت بلند، بہت معتبر۔ بولتے بولتے شہنیلا کی آواز تک بھیگنے لگی، تب وہ ہمیشہ کی طرح آپی کی گود میں جیسے ڈھیسی گئی۔ اس کے ذہن میں آپی کے وہی جملے گونج رہے تھے، تم محسوس کرو دوسروں کی خوشیوں کو، دوسروں کے احساسات کو، پھر تمہاری اپنی خوشیوں، اپنی خواہشات کے کوئی معنی نہیں رہ جائیں گے۔ وہ آپی کی اسی بات پر عمل پیرا ہوئی تھی۔ اپنی بہن روہیلا کی خوشیوں اور احساسات کی خاطر اس نے اپنی محبت کی قربانی دی تھی۔